जो शबान की 15 की रात है। तो इस रात को जब हम इबादत करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला गुनाह माफ़ कर देते हैं, बख्श देते हैं और फिर इसका सुबह रोज़ा रखना भी बनता है। अच्छा, अब इसके बारे में हदीस वो ये पेश करते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि 15 शबान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर पे थे, उनकी बारी थी। तो रात को जब उनकी आँख खुली तो उन्होंने देखा कि वो वहाँ पे नहीं हैं। तो वो उनके पीछे गई उनको देखने के लिए, तो कहते हैं वो देखा कि वो कब्रिस्तान जो था जन्नतुल बकी उधर वो दुआ कर रहे थे, इस्तिग़फ़ार कर रहे थे, तो फिर वो देख के वापस आई, ठीक है। आप अब यहाँ पे ये गौर करें, हदीस तो ठीक है, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी रात थी तो कहा कि आयशा उठो और तुम भी मेरे साथ इबादत करो, इतनी बड़ी रात है? या फिर दूसरी बीवियों को जैसे रमज़ान में आखिरी 10 रातों में वो टेंट लगते थे ना उनके वो मस्जिद में कि वो रातें जागे और अपने घर वालों को जगाओ और ये करो। कोई एक हदीस आपको ऐसे मिलती है कि जिसमें रसूलुल्लाह ने कहा, सहाबा को कहा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कितने बेस्ट फ्रेंड थे, हज़रत उमर, हज़रत अली, हज़रत उस्मान, किसी को कि ये रात इतनी बड़ी रात है तो आप लोग सारे बस जमा हो जाओ, क्योंकि मस्जिद तो वहीं थी, तो रात को अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगते हैं, दुआ मांगते हैं। कोई ऐसी हदीस नहीं मिलती है, ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में 23 साल कुरान नाज़िल हुआ। 23 साल में कोई ऐसी रात हमें नहीं मिलती है कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शबान की 15 को जागे और इबादत की और अगले दिन रोज़ा रखा। देखिए, रोज़ा रखना जो है ना, वो रसूलुल्लाह का ये मामूल था कि वो 13, 14, 15 हर महीने की 13, 14, 15 को रोज़ा रखते थे। मंडे एंड थर्सडे का एंड ये 3 दिन का रखते थे ना रोज़ा। हमें असल में आदत हो गई है शॉर्टकट की। हम सोचते हैं कि अच्छा ये एक रात को जाग लेंगे, पूरी रात इबादत कर लेंगे, फिर अगले दिन रोज़ा रख लेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह, हम एक तसल्ली हो जाती है ना, जैसे उस तरह से हो जाता है। लेकिन अगर हमें ये कोई कहे कि ये तो रसूलुल्लाह की वो सुन्नत है कि जिसको छोड़ना ही नहीं चाहिए, रसूलुल्लाह ने सारी उम्र कहा, तो मंडे 13, 14, 15 हर महीने इस्लामी महीने में हमें रोज़ा रखना चाहिए और मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा रखो, तो फिर हमारी ये सुन्नत किधर चली जाती है? अच्छा, फिर अब यहाँ पे ये देखिए कि ये तो मैंने आपको बता दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपना पूरा दीन मुकम्मल दिया था। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको वही कुरान में की है, हमारे पास पूरा कुरान है, राइट? और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो कुछ भी अहादीस के थ्रू हमारे पास है, हिज्जतुल विदा के मौका पर 1,44,000 सहाबा थे। रसूलुल्लाह ने वहाँ पे उनसे कहा कि तुम बताओ मुझे कि मैं शहादत ली उनसे कि मैंने दीन मुकम्मल तुम तक पहुँचा दिया। सब ने कहा कि हाँ, आपने पहुँचा दिया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहा कि आप गवाह रहिएगा कि मैंने इनको ये दीन पहुँचा दिया है। तो फिर ये दीन कहाँ से हम ऐड करते हैं? शेख अलबानी की बात मुझे याद आती है, वो कहते थे कि जब सुन्नत को आप छोड़ देते हैं ना, तो फिर वहाँ पे ये होता है कि बिदात जो होती है ना, वो उनकी जगह ले लेती हैं, और जब लोग बिदात को फ़रोग़ देते हैं तो सुन्नतों से एराज़ करना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि वो तो तसल्ली में आ जाते हैं कि हमने तो ये काम कर लिया है। और मैं वापस आपको ये बात कहूँगी कि मुझे भी ऑनेस्टली बड़ा गुस्सा आता था जब कोई ये कहता था कि इस रात को तो लिखा ही नहीं है, तुम क्या इबादत कर रहे हो? तो मैं कहती थी इनको कि नया चीज़ पता है, हम कोई गलत काम कर रहे हैं, हमें ऐसे रोक रहे हैं। तो दीन में कोई चीज़ ऐड करना, देखिए जागना है तो आप जागें, ठीक है? आप रोज़ जागें, तहज्जुद। अब देखिए ये बात कि इस रात को ऐसे होता है, बुखारी एंड मुस्लिम की हदीस है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला एवरी सिंगल नाइट जो तहज्जुद का वक्त होता है, आसमाने दुनिया पे आके पुकारते हैं कि है कोई मांगने वाला, कहते हैं ना, और हम सबको इस बात का पता है। तो फिर हम तहज्जुद में एवरीडे क्यों नहीं उठते हैं? क्योंकि ये शॉर्टकट एक साल में एक दिन का हमें ज़्यादा अच्छा लगता है ना। अच्छा क्या लगता है? बहुत आसान लगता है। तो फिर दिल में ये ख्याल आता है कि मस्जिदें भरी हुई हैं, क्या उनको नहीं पता कि ये चीज़ ठीक है कि नहीं? तो वल्लाहु आलम।
اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کو کیا پتا ہے کیا نہیں۔ میں آپ کے سامنے دیکھیں قرآن پاک میں، میں آپ کو تفسیر میں بھی اکثر یہ بات کہتی ہوں کہ سب سے خوبصورت تفسیر کیا ہوتی ہے کہ قرآن کی ایک آیا کی تفسیر دوسری آیا سے، اس کی ڈیٹیل دوسری آیا سے مل جاتی ہے۔ ہم بار بار قصے پڑھتے ہیں نا، آدم علیہ السلام کا ایک قصہ ایک دفعہ آتا ہے، پھر دوسری جگہ آتا ہے، پھر تیسری جگہ آتا ہے، تو اس کو تقویت ملتی ہے دوسری وجہ سے تیسری جگہ پہ جب ہم پڑھتے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ غور کیجئے گا، میں آپ کے سامنے قرآن کی آیات رکھتی ہوں کہ قرآن نازل کب ہوا تھا۔ اِنَّا، یہ سورہ دخان کی آیا ہے نا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ، کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا فی لیلۃ المبارکہ، مبارک رات میں، ٹھیک ہے۔ اب دوسرے میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 185 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہاں تو بینہ بتا دیا کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن نازل کیا، ٹھیک ہے۔ اب تیسری جگہ آپ دیکھیے کہ جو ہم پڑھتے ہیں کہ انا انزلناہ، کہ ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ انا انزلناہ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا فی لیلۃ القدر، قدر کی رات میں۔ تو یہ ساری راتیں، قرآن ہی نازل ہوا نا، ساری راتیں کدھر ہے؟ کدھر ہیں؟ آپ خود سوچئے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ تو جو یہ رمضان کی رات ہے، رمضان کے دن ہے، رمضان کے مہینے کی اسی لیے اتنی برکت، اتنی فضیلت ہے کہ اس میں قرآن جیسی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی عظیم چیز ہم پر نازل کی ہے۔ تو اب آپ خود سوچئے، فیصلہ آپ پہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ اگر آپ اس وقت پڑھ رہے ہیں، اگر آپ جاگ رہے ہیں، آپ پڑھ رہے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ، دیکھیں پڑھنے دعا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ نفل پڑھنے چھوڑ دیں اگر آپ کریں، بس یہ دیکھیں آپ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہیں کہ یا پاک پروردگار میں جاگ رہی تھی، مجھے یہ وقت جو ہے ویسے بھی تہجد کا وقت سٹارٹ ہو گیا آپ لوگوں کا، لیکن اس کو دین کا حصہ نہ بنائیں۔ ایک ہوتا ہے نا پریکٹس کہ سب کو جمع کر کے، جیسے وہ نماز تسبیح کے بارے میں تھا، میں پہلے پڑھتی تھی، سب کو وہ آسان لگتا ہے، تو سارے آجو مل کے سارے پڑھتے ہیں۔ پھر پتہ چلا کہ نہیں، اس میں جماعت نہیں کرا سکتے، جماعت مطلب سارے مل کے عورتیں جیسے پڑھتی ہیں، تو یہ کرانے کا نہیں ہے، تو میں نے چھوڑ دیا۔ میں نے کہا ہاں نہیں، یہ تو غلط بات ہے جو میں کہہ رہی تھی۔ جو چیز ہم ایسی چیز ایڈ کر رہے ہیں اسلام کے اندر، اپنے دین کے اندر، اس کو دین کا حصہ بنا کے، جو نہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، نہ ہمیں کہیں سے اس کی کوئی ایسی اصل ملتی ہے، اور وہ حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی ہے، تو آپ اس کو بھی پڑھ کے دیکھ لیجئے، اور آپ وہاں سے اندازہ کر لیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو جمع نہیں کیا، کسی کو یہ نہیں کہا کہ اٹھو اور آج کی رات اس طرح کی رات ہے۔ تہجد میں تو ہمیشہ ہی وہ کہتے تھے کہ یہ رات جو ہوتی ہے اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آ کے پکارتے ہیں۔ تہجد کی فضیلت تو اپنی جگہ ہے، روزہ رکھنے کی بھی 15 کی اپنی جگہ ہے، رسول اللہ کا معمول تھا، وہ ہر مہینے روزہ رکھتے تھے۔ تو ان چیزوں کو جو وہ ریگولر ہر مہینے کرتے تھے، اس کو ایک خاص نام دے دینا مجھے نہیں سمجھ آتی اس بات کی۔ اگر آپ کو آتی ہے تو آپ اپنے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری رہنمائی کرے۔ پھر سے میں وہی دعا کرتی ہوں، اللہم آرینی حق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ، کہ یا پاک پروردگار جو حق ہے نا وہ ہمارے سامنے لے آئے، اور جو باطل ہے وہ بھی ہمارے سامنے لے آئیں تاکہ ہم اسے اجتناب کر سکیں۔ شب برات، جسے عربی میں لیلی النصف من شعبان کہا جاتا ہے، یعنی شعبان کے مہینے کی 15ویں رات، مسلمانوں میں بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اس رات کو عام فہم میں بخشش اور مغفرت کی رات کہا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ اسے رات تقدیر یا رات قسمت بھی سمجھ لیتے ہیں اور اس کے حوالے سے مختلف رسمیں اور طریقے رائج کر دیتے ہیں، لیکن سب سے پہلے یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ قرآن مجید میں شب برات کا نام یا اس کی کوئی صریح فضیلت موجود نہیں۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس رات میں اگلے سال کی تقدیر لکھی جاتی ہے یا رزق، موت اور دیگر فیصلے اسی رات مقرر ہوتے ہیں، وہ دراصل لیلی القدر کی خصوصیات کو شب برات پر لاگو کر دیتے ہیں۔ سورۃ الدخان کی آیت میں فرمایا گیا، فیہا یفرق کل امر حکیم، یعنی ہر حکمت والا فیصلہ طے پایا جاتا ہے، لیکن مفسرین کے مطابق یہ شب قدر کے متعلق ہے، نہ کہ شب برات کے۔
لہٰذا شب برات کی اصل حقیقت کو سمجھنے کے لیے احادیث نبوی کا سہارا لینا ضروری ہے۔ حضرت معاذ بن جبل سے روایت ہے کہ نبی نے فرمایا، اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور تمام مخلوق کو معاف فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے۔ ابن ماجہ طبرانی۔ یہ حدیث ہمیں واضح کرتی ہے کہ شب برات ایک فضیلت والی رات ہے۔ اس میں اللہ کی جانب سے مغفرت کا دروازہ کھلتا ہے، لیکن کچھ افراد جیسے مشرک یا دل میں کینہ رکھنے والے اس مغفرت سے محروم رہتے ہیں۔ اسی طرح حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی اس رات قبرستان میں دعا کر رہے تھے۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی نے اس رات عبادت اور دعا کو ترجیح دی اور قبرستان جانا جائز ہے، لیکن کوئی مخصوص طریقہ یا اجتماعی رسم ثابت نہیں ہوئی۔ شب برات کا اصل مقصد صرف رسمیں ادا کرنا یا کسی مخصوص عمل کو لازم سمجھنا نہیں، بلکہ یہ اللہ کی طرف رجوع کرنے، دل کی صفائی اور گناہوں سے توبہ کرنے کی رات ہے۔ نبی نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ عبادت میں سادگی اور اخلاص سب سے اہم ہے۔ اس رات میں نفل نمازیں پڑھنا، قرآن کی تلاوت، ذکر و درود پڑھنا اور استغفار کرنا بہت فضیلت کا کام ہے۔ حضرت عائشہ کی روایت کے مطابق نبی نے اپنی عبادت کا طریقہ سادہ رکھا اور کوئی مخصوص تعداد یا طرز عمل مقرر نہیں کیا۔ شب برات میں سب سے اہم عمل سچی توبہ ہے، جسے عربی میں توبہ نصوح کہا جاتا ہے۔ توبہ کے 3 ارکان ہیں، پہلے گناہ پر دل سے ندامت کرنا، دوسرے گناہ چھوڑ دینا اور تیسرا آئندہ کبھی نہ کرنے کا پکا ارادہ کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی طرف سچی توبہ کرو، سورۃ التحریم 8۔ اسی کے ساتھ اس رات میں اپنی اور والدین کی مغفرت اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کرنا بھی مستحب ہے۔ یہ دعا اللہ کے دروازے کھولنے کا ایک وسیلہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ دعا میں اخلاص اور دل کی صفائی ہو۔ بدقسمتی سے بہت سے لوگ شب برات کو بدعت اور رسم و رواج کی رات سمجھ لیتے ہیں۔ وہ مخصوص تعداد میں نمازیں پڑھتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، قبرستان کو میلے کی طرح سجاتے ہیں یا خصوصی کھانے کو دین کا حصہ سمجھ لیتے ہیں۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے، بخاری مسلم۔ لہٰذا ایسی رسمیں چاہے نیک نیتی کے ساتھ کی جائیں، بدعت شمار ہوتی ہیں اور اصل مقصد کو متاثر کرتی ہیں۔ قبرستان جانا جائز ہے، لیکن چراغاں، شور شرابہ اور قبروں پر چادریں ڈالنا بدعت ہے۔ کھانا کھلانا ثواب کا کام ہے، لیکن اسے دینی فرض یا ضروری رسم سمجھنا غلط ہے۔ شب برات کی رات فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن یہ دعائیں ان لوگوں کے لیے نہیں ہوتے جو مشرک ہیں، دل میں کینہ رکھتے ہیں، والدین کے نافرمان ہیں، زنا یا شراب پر اصرار کرتے ہیں یا تعلقات میں فساد ڈالنے والے ہیں۔ جب تک یہ لوگ توبہ نہیں کرتے اور دل صاف نہیں کرتے، فرشتے بھی ان کے لیے دعا نہیں کرتے۔ اس لیے شب برات کی رات کو دل کی صفائی، تعلقات کی اصلاح اور اللہ کے قریب ہونے کا موقع سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آخر میں شب برات کا پیغام یہ ہے کہ یہ کوئی تہوار، میلہ یا رسم کی رات نہیں، بلکہ مغفرت، توبہ اور اللہ کے قریب جانے کی رات ہے۔ اس رات عبادت میں سادگی اختیار کریں، دل صاف رکھیں، کینہ و حسد ترک کریں، والدین کی دعا یاد رکھیں اور دین کے مطابق عبادت کریں۔ یہ رات جنت کی ضمانت نہیں دیتی، لیکن اپنے دل کو اللہ کی طرف موڑنے اور گناہوں کی معافی پانے کا بہترین موقع ہے۔ یاد رکھیں، شب برات رسموں اور ظاہری تقریبات کی رات نہیں، بلکہ اخلاص اور دل کی صفائی کی رات ہے، اور جو لوگ اس رات کو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ شب برات میں کیا کرنا چاہیے؟ شب برات شعبان کے مہینے کی 15ویں رات مسلمانوں کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ یہ رات اللہ تعالی کی طرف رجوع کرنے، دل کی صفائی کرنے اور گناہوں کی معافی طلب کرنے کا بہترین موقع ہے۔ بہت سے لوگ اسے رات تقدیر یا رات قسمت سمجھتے ہیں، لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ شب برات کی فضیلت صرف عبادت، توبہ اور اللہ کے قریب ہونے میں ہے، نہ کہ رسموں یا بدعات میں۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ شب برات کا نام قرآن میں نہیں آیا اور نہ ہی صحیح احادیث میں کوئی مخصوص عدد یا طریقہ نماز یا کوئی اجتماع کی روایت ہے۔ تاہم کچھ معتبر احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ اس رات اللہ تعالی اپنی مخلوق کی طرف متوجہ فرماتے ہیں اور گناہوں کی معافی کا موقع دیتے ہیں۔ حضرت معاذ بن جبل سے روایت ہے کہ نبی نے فرمایا، اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور سب کو معاف فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے۔
ابن माजा, तबरानी, हदीस हसन। इस हदीस से ये वाज़ेह होता है कि शब बरात इबादत और दुआ की रात है और इसमें मगफिरत का दरवाज़ा खुलता है। शब बरात में सबसे अहम अमल तौबा और इस्तिग़फ़ार है। इंसान को चाहिए कि वो दिल से अपने गुनाहों पर निदामत करे, अल्लाह से सच्ची तौबा करे और आइंदा गुनाहों से बचने का पक्का इरादा करे। कुरान मजीद में अल्लाह ताली फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की तरफ सच्ची तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह अत-तहरीम 8। तौबा के 3 बुनियादी अरकान हैं। पहले गुनाह पर निदामत महसूस करना, दूसरे गुनाह को तुर्क करना और तीसरे आइंदा कभी न करने का पक्का इरादा करना। शब बरात की रात को यह अमल खास अहमियत रखता है क्योंकि नबी ने खुद भी उस रात इबादत और दुआ में मशगूल रहने की ताकीद फरमाई। हजरत आयशा की रवायत के मुताबिक नबी उस रात कब्रिस्तान गए और वहां दुआएं करते रहे। उससे मालूम होता है कि न सिर्फ तौबा बल्कि माजी में फूत शुदा वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए दुआ करना भी इस रात का हिस्सा है। शब बरात में नफल नमाज और कुरान की तलावत भी मुस्तहब है। नबी ने किसी मखसूस तादाद या मखसूस तरीका नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दिया बल्कि सादगी और इखलास पर जोर दिया। इंसान जितना भी वक्त इबादत और कुरान की तलावत में गुजारता है वो इस रात के इज्र में इजाफा पाता है। साथ ही दरूद शरीफ पढ़ना और अल्लाह की हमद व सुना करना भी नहायत अहम है। नबी ने फरमाया कि दरूद पढ़ने वाले की दुआ कबूल होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। उसके साथ साथ इस्तिग़फ़ार और अल्लाह की रहमत तलब करना भी इस रात का बुनियादी अमल है। शब बरात की रात वालिदैन की दुआ के लिए भी बेहतरीन मौका है। वालिदैन की मग़फ़िरत और जिंदा वालिदैन की सेहत और सलामती के लिए दुआ करना संत है और उसका बहुत ज्यादा सवाब है। अहादीस में आया है कि जो शख्स वालिदैन की दुआ लेता है अल्लाह ताली उसके गुनाहों को माफ कर देता है और रिज़्क़ में बरकत फरमाता है। इसी तरह शब बरात में इम्मत मुसलमा के लिए दुआ करना भी मुस्तहब है क्योंकि ये रात अल्लाह की तरफ रुजुआ और इखलास की रात है। शब बरात में रोजा रखने का भी बड़ा सवाब है। नबी अक्सर शाबान के महीने में रोजे रखते थे और इस रात या इस दिन का नफल रोजा भी मुस्तहब है। ये न सिर्फ रूहानी पाकीज़गी का जरिया है बल्कि इंसान की नफ्स की तरबियत का भी अहम जरिया है। रोजा रखने से दिल में खुशुआ पैदा होता है और इबादत का असर ज्यादा महसूस होता है। शब बरात में बिदआत से बचना लाजमी है। बहुत से लोग इस रात को मेला या तहवार के तौर पर मनाते हैं, चरागा करते हैं, कब्रों पर चादरें डालते हैं या मखसूस खाने तैयार करते हैं। नबी ने फरमाया, जिसने हमारे दीन में नई बात ईजाद की वो मरदूद है। बुखारी मुस्लिम। इसका मतलब ये है कि रस्म व रवाज या किसी खास अमल को दीन का हिस्सा समझना गलत है, चाहे इसमें नेक नीति हो। कब्रिस्तान जाना जायज है मगर चरागा, शोर शराबा या कब्रों को सजाना बिदात शुमार होता है। खाना खुलाना सवाब है लेकिन उसको जरूरी दीन का हिस्सा समझना गलत है। शब बरात की रात फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से लोगों की मगफरत के लिए दुआ करते हैं, लेकिन कुछ लोग इस दुआ से महरूम रहते हैं, जैसे मुशरक, दिल में कीना रखने वाला, वालिदैन का नाफरमान, जिना या शराब पर इसरार करने वाला या रिश्तों में फसाद डालने वाला। जब तक ये लोग तौबा न करें और दिल साफ न करें, फरिश्ते भी उनके लिए दुआ नहीं करते। इसलिए शब बरात का सबसे अहम पैगाम यह है कि ये रात दिल की सफाई, ताल्लुकात की इस्लाह और अल्लाह की तरफ रुजू करने की रात है, न कि रस्मों या मेले की रात। शब बरात में इंसान को चाहिए कि वो दिन भर भी नेकी में मशगूल रहे, अपने एमाल की फिक्र करे, दूसरों के हुकूक अदा करे, कर्ज मुआफ करे, भाइयों के साथ सुलह करे और दिल से अल्लाह के करीब होने की कोशिश करे। नबी ने अपनी जिंदगी में दिखाया कि इबादत, दुआ और इस्तिग़फ़ार सबसे बड़ी चीज है और उसी से दिल में सुकून और अल्लाह की रजा हासिल होती है। इस रात का असल मकसद भी यही है। शब बरात की रात संत नफल इबादत, तौबा, इस्तिग़फ़ार, कुरान की तलावत, दरूद शरीफ, वालिदैन और उम्मत मुसलमा के लिए दुआ और नेकी के कामों में मशगूल रहना है। इस रात की इबादत में सादगी, इखलास और दिल की सफाई जरूरी है। जो शख्स इस रात को इखलास के साथ इबादत और दुआ में गुजारता है, अल्लाह ताली उसके गुनाहों को मुआफ फरमाते हैं, दिल को सुकून अता फरमाते हैं और रूहानी बुलंदी अता करते हैं। इस रात को समझकर सही तरीके से गुजारना दुनिया व आखिरत के लिए बेहतरीन जरिया है। याद रखें, शब बरात रस्मों या मेले की रात नहीं बल्कि ये इखलास, तौबा, दिल की सफाई और अल्लाह की क़रबत हासिल करने की रात है। उस रात में की गई इबादत, दुआ और नेकी के अमाल इंसान के लिए बहुत ज्यादा सवाब और रहमत का सबब बनते हैं और ये इंसान के रूहानी सफर में एक अहम मौके है। शब बरात में क्या नहीं करना चाहिए?
शब बरात एक मुबारक रात है जो अल्लाह की तरफ रुजुआ करने, गुनाहों की माफ़ी तलब करने और दिल की सफाई के लिए ख़ास अहमियत रखती है। लेकिन उसके साथ साथ बहुत से लोग इस रात को बिदातों, रस्मों और गैर मुस्तनद तरीकों के लिए इस्तेमाल करते हैं जो असल मकसद को नुकसान पहुंचाते हैं। इसलिए ये समझना जरूरी है कि शब बरात में कौन सी चीजें नहीं करनी चाहिए। सबसे पहली बात यह है कि शब बरात को किसी त्योहार या मेले की तरह मनाना बिल्कुल गलत है। चरागा करना, शमें जलाना, कब्रों पर चादरें डालना या आतिशबाजी करना बिदात में शुमार होता है। नबी ने फरमाया, जिसने हमारे दीन में नई बात ईजाद की वो मरदूद है। बुखारी मुस्लिम। इस हदीस से वाज़ेह होता है कि कोई भी अमल चाहे नेक नीति के साथ किया जाए, अगर उसका कोई सबूत कुरान या संत में न हो तो वो बिदात है और दीन के उसूल के खिलाफ है। शब बरात में खुसूसी तादाद में नमाज पढ़ना या मखसूस तरीका अख्तियार करना भी जायज नहीं जब तक कि वो संत से साबित ना हो। बाज लोग रात भर 100 या 1000 रकात नमाज पढ़ने की बात करते हैं या हर नमाज के लिए मखसूस दुआएं और वरद मुकर्रर करते हैं। ऐसा करना बदात है क्योंकि नबी ने इस रात का कोई मखसूस अदद या तरीका नमाज बयान नहीं फरमाया। असल मकसद तो इबादत में इखलास और दिल की सफाई है, न कि तादाद या तरीका। शब बरात में मूसीकी, फजूल बातें, फजूल गपशप और फिल्में देखना या वक्त ज़ाया करना भी मना है। ये रात अल्लाह की क़ुर्बत हासिल करने, इस्तिग़फ़ार करने और दुआ करने की रात है। अगर इंसान रात को महज दुनियावी तफरीक या फजूल सरगर्मियों में गुजारे तो असल मकसद ज़ाया हो जाता है। दिल और दिमाग को इबादत और तफक्कुर में मशगूल रखना ज़्यादा बेहतर है। शब बरात में गैर ज़रूरी और गैर मुस्तनद रस्में करना भी दुरुस्त नहीं। बहुत से लोग मकबरे या कब्रिस्तान को मेले की तरह सजाते हैं, चरागा करते हैं या मखसूस खाने तैयार करते हैं। खाना खुलाना या सिदका देना अगर नेक नीति के साथ हो तो सवाब का बायस बनता है, लेकिन उसे दीन का लाजमी हिस्सा समझना या उसके बगैर रात मुकम्मल न होने का ख्याल रखना गलत है। ऐसे अमाल बिदात शुमार होते हैं और असल इबादत की रूह को मुतासिर करते हैं। शब बरात में गुस्सा, हसद, कीना या ताल्लुकात में दुश्मनी बरकरार रखना भी ममनुआ है। नबी ने फरमाया कि शब बरात में अल्लाह ताली अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जा होते हैं और सबको मुआफ कर देते हैं सिवाय कीना रखने वाले के। यानी अगर इंसान दिल में कीना रखता है, रिश्तेदारों या भाइयों के साथ दुश्मनी रखता है तो अल्लाह की माफ़ी उसके लिए नहीं होगी। इसलिए ये रात ताल्लुकात दुरुस्त करने और दिल साफ करने का मौका है, न कि शिकायत या झगड़ों में वक्त ज़ाया करने की। शब बरात में मुशरिकों या नाफरमानों के तरीके अपनाना भी सही नहीं। कुछ लोग कब्रों पर चरागा, खास दुआएं या मखसूस रसूमात इसीलिए करते हैं कि वो समझते हैं ये मरने वालों के लिए फ़ायदा मंद है। लेकिन सही अकीदा ये है कि मर्दों के लिए दुआ करना जायज़ है, मगर मखसूस रस्में, जादू या गैर इस्लामी तरीके शामिल करना बिदात है और दीन में नहीं आता। शब बरात में अल्लाह की तरफ रुजू के बगैर महज रस्में या ज़ाहिरी तकरीबात करना सबसे बड़ी गलती है। असल मकसद ये है कि दिल साफ हो, नेकी की तरफ रगबत पैदा हो और अल्लाह के करीब होने की कोशिश हो। अगर इंसान सिर्फ चरागा, मेले, खाने या मखसूस रस्मों में मशगूल रहे तो उस रात की रूह खो जाती है और अमल बेअसर हो जाता है। मुख्तसरन शब बरात में जो चीज़ें नहीं करनी चाहें वो ये हैं बिदाती अमाल, मखसूस तादाद में नमाज, मखसूस दुआएं, गैर मुस्तनद रस्में, मेले, चरागा, आतिशबाजी या कब्रों को सजाना, फजूल बातें, मूसीकी, फिल्में या वक्त ज़ाया करने वाली सरगर्मियाँ, गुस्सा, हसद, कीना या ताल्लुकात में दुश्मनी बरकरार रखना, मुशरिकों या गैर मुस्तनद तरीकों को अपनाना, खाने या रसूम को दीन का लाजमी हिस्सा समझना। याद रखें, शब बरात की असल रूह इखलास, तौबा, दिल की सफाई, दुआ और अल्लाह के करीब होने में है। बिदातें, ज़ाहिरी तकरीबात और फजूल मशगूलियात असल मकसद को नुकसान पहुंचाती हैं। जो शख्स इस रात को इखलास के साथ इबादत, इस्तिग़फ़ार, तौबा और दुआ में गुजारेगा, अल्लाह ताली उसके गुनाहों को माफ फरमाएंगे और दिल व रूह को सुकून अता फरमाएंगे। शब बरात में फरिश्ते उन लोगों के लिए दुआ करते हैं। शब बरात की रात अल्लाह ताली की खास तौजा की रात है और उसमें फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से लोगों के लिए दुआ करते हैं। अहादीस की रोशनी में ये रात मग़फ़रत, रहमत और दुआ की रात है, लेकिन हर शख्स उसका हिस्सा नहीं बन सकता। नबी ने फरमाया, अल्लाह ताली शाबान की 15वें रात अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जा होता है और सबको मुआफ कर देता है सिवाय मिशरक और कीना रखने वाले के। इब्न माजा, तबरानी, हदीस हसन। इस हदीस से मालूम होता है कि शब बरात में फरिश्ते इन लोगों के लिए दुआ करते हैं जो अल्लाह की तरफ रुजुआ करते हैं,
नेक एमाल करते हैं, दिल साफ रखते हैं और दूसरों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं। फरिश्ते जिन लोगों के लिए दुआ करते हैं, ईमान वाले और मोमिन जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं और उसकी इबादत करते हैं, तौबा करने वाले जो अपने गुनाहों पर नादिम हैं और सच्ची तौबा करके दिल साफ करते हैं, वालदीन के लिए दुआ करने वाले जो जिंदा या फौत शुदा वालदेन के लिए दुआ करते हैं, दूसरों के हुकूक अदा करने वाले जो भाईचारे, सुलह और नेकी के काम करते हैं, इस्तिगफार और नफल इबादत करने वाले जो दिल से अल्लाह की मगफिरत तलब करते हैं और रात को इबादत में मशगूल रहते हैं। फरिश्ते उन लोगों के लिए दुआ नहीं करते, मुशरक जो अल्लाह की इबादत के बजाय किसी और को शरीक करते हैं, कीना रखने वाले जो दिल में बग़ज़ और दुश्मनी रखते हैं, वालदेन के नाफरमान जो वालदेन की नाफरमानी करते हैं या उनका हक पामाल करते हैं, जिना या हराम कामों पर इसरार करने वाले जो बार बार गुनाह पर लगे रहते हैं, शराब या निशा करने वाले जो मुस्तकिल तौर पर हराम मशगूलियात में मुब्तला रहते हैं, रिश्तों में फसाद डालने वाले जो खानदान या भाईचारे में दुश्मनी पैदा करते हैं। ये बात वाज़ेह है कि फरिश्ते सिर्फ दिल साफ और नेक नीति वाले लोगों के लिए दुआ करते हैं। जो शख्स दिल में बग़ज़, हसद, कीना या नाफरमानी रखता है, इसके लिए फरिश्ते दुआ नहीं करते जब तक कि वो सच्ची तौबा न करे और दिल साफ न करे। अहम पैगाम, शब बरात की रात एक मौका है कि इंसान अपनी जिंदगी, दिल और ताल्लुकात की सफाई करे। जो शख्स इस रात इखलास और तौबा के साथ इबादत, इस्तिगफार और दुआ में मशगूल होगा, अल्लाह की रहमत और फरिश्तों की दुआ का हिस्सा बनेगा। शब बरात, जिसे अरबी में लैलिल निस्फ मिन शाबान कहा जाता है, यानी शाबान के महीने की 15वें रात, मुसलमानों में बहुत अहमियत की हामिल है। इस रात को आम फहम में बख्शिश और मगफिरत की रात कहा जाता है। बहुत से लोग उसे रात तकदीर या रात किस्मत भी समझ लेते हैं और उसके हवाले से मुख्तलिफ रस्में और तरीके राइज कर देते हैं। लेकिन सबसे पहले ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि कुरान मजीद में शब बरात का नाम या उसकी कोई सरीह फजीलत मौजूद नहीं। जो लोग ये कहते हैं कि उस रात में अगले साल की तकदीर लिखी जाती है या रिज्क, मौत और दीगर फैसले इसी रात मुकर्रर होते हैं, वो दरअसल लैलिल क़दर की खुसूसियात को शब बरात पर लागू कर देते हैं। सूरह दुखान की आयत में फरमाया गया, फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम, यानी हर हिकमत वाला फैसला ते पाया जाता है। लेकिन मुफस्सिरीन के मुताबिक ये शब कदर के मुतालिक है, न कि शब बरात के। लिहाजा शब बरात की असल हकीकत को समझने के लिए इहादीस नबवी का सहारा लेना जरूरी है। हजरत मुआज बिन जबल से रवायत है कि नबी ने फरमाया, अल्लाह ताली शाबान की 15वीं रात अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जा होता है और तमाम मखलूक को माफ फरमा देता है सिवाय मुशरक और कीना रखने वाले के। इब्न माजा, तबरानी। ये हदीस हमें वाज़ेह करती है कि शब बरात एक फजीलत वाली रात है। इसमें अल्लाह की जानिब से मगफरत का दरवाज़ा खुलता है, लेकिन कुछ अफराद जैसे मुशरक या दिल में कीना रखने वाले इस मगफरत से महरूम रहते हैं। इसी तरह हजरत आयशा से रवायत है कि नबी इस रात कब्रिस्तान में दुआ कर रहे थे। इस हदीस से ये मालूम होता है कि नबी ने इस रात इबादत और दुआ को तरजीह दी और कब्रिस्तान जाना जायज़ है, लेकिन कोई मखसूस तरीका या इज्तिमाई रस्म साबित नहीं हुई। शबी बरात का असल मकसद सिर्फ रस्में अदा करना या किसी मखसूस अमल को लाजिम समझना नहीं, बल्कि ये अल्लाह की तरफ रुजू करने, दिल की सफाई और गुनाहों से तौबा करने की रात है। नबी ने हमें यह भी सिखाया कि इबादत में सादगी और इखलास सबसे अहम है। इस रात में नफल नमाजें पढ़ना, कुरान की तलावत, जिक्र और दुरूद पढ़ना और इस्तिगफार करना बहुत फजीलत का काम है। हजरत आयशा की रवायत के मुताबिक नबी ने अपनी इबादत का तरीका सादा रखा और कोई मखसूस तादाद या तर्ज अमल मुकर्रर नहीं किया। शब बरात में सबसे अहम अमल सच्ची तौबा है, जिसे अरबी में तौबा नसूह कहा जाता है। तौबा के 3 अरकान हैं। पहले गुनाह पर दिल से निदामत करना, दूसरे गुनाह छोड़ देना और तीसरा आइंदा कभी न करने का पक्का इरादा करना। कुरान में अल्लाह ताली फरमाते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह की तरफ सच्ची तौबा करो। सूरह तहरीम 8। इसी के साथ इस रात में अपनी और वालदीन की मगफरत और पूरी उम्मत मुसलमा के लिए दुआ करना भी मुस्तहब है। ये दुआ अल्लाह के दरवाजे खोलने का एक वसीला है, लेकिन शर्त यह है कि दुआ में इखलास और दिल की सफाई हो। बदकिस्मती से बहुत से लोग शब बरात को बिदअत और रस्म व रवाज की रात समझ लेते हैं। वो मखसूस तादाद में नमाजें पढ़ते हैं, चरागां करते हैं, कब्रिस्तान को मेले की तरह सजाते हैं या खुसूसी खाने को दीन का हिस्सा समझ लेते हैं। नबी ने फरमाया, जिसने हमारे दीन में नई बात ईजाद की वो मरदूद है।
बुखारी मुस्लिम। लिहाजा ऐसी रस्में चाहे नेक नीति के साथ की जाएं, बिद्दात शुमार होती हैं और असल मकसद को मुतासिर करती हैं। कब्रिस्तान जाना जायज है, लेकिन चरागां, शौर शराबा और कब्रों पर चादरें डालना बिदात है। खाना खुलाना सवाब का काम है, लेकिन उसे दीनी फर्ज या जरूरी रस्म समझना गलत है। शब बरात की रात फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से लोगों की मगफरत के लिए दुआ करते हैं, लेकिन ये दुआएं इन लोगों के लिए नहीं होते जो मुशरक हैं, दिल में कीना रखते हैं, वालदीन के नाफरमान हैं, जिना या शराब पर इसरार करते हैं या ताल्लुकात में फसाद डालने वाले हैं। जब तक ये लोग तौबा नहीं करते और दिल साफ नहीं करते, फरिश्ते भी उनके लिए दुआ नहीं करते। इसलिए शब बरात की रात को दिल की सफाई, ताल्लुकात की इस्लाह और अल्लाह के करीब होने का मौका समझना बहुत जरूरी है। आखिर में शब बरात का पैगाम यह है कि ये कोई त्यौहार, मेला या रस्म की रात नहीं, बल्कि मगफरत, तौबा और अल्लाह के करीब जाने की रात है। इस रात इबादत में सादगी अख्तियार करें, दिल साफ रखें, कीना व हसद तर्क करें, वालदीन की दुआ याद रखें और दीन के मुताबिक इबादत करें। ये रात जन्नत की जमानत नहीं देती, लेकिन अपने दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ने और गुनाहों की माफ़ी पाने का बेहतरीन मौका है। याद रखें, शब बरात रस्मों और ज़ाहिरी तकरीबात की रात नहीं, बल्कि इखलास और दिल की सफाई की रात है। और जो लोग इस रात को अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, उनके लिए अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। शब बरात में क्या करना चाहिए? शब बरात शाबान के महीने की 15वीं रात मुसलमानों के लिए बहुत अहमियत की हामिल है। ये रात अल्लाह ताली की तरफ रुजुआ करने, दिल की सफाई करने और गुनाहों की मुआफ़ी तलब करने का बेहतरीन मौके है। बहुत से लोग उसे रात तकदीर या रात किस्मत समझते हैं, लेकिन असल हकीकत ये है कि शब बरात की फजीलत सिर्फ इबादत, तौबा और अल्लाह के करीब होने में है, न कि रस्मों या बिदअत में। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि शब बरात का नाम कुरान में नहीं आया और न ही सहीह अहादीस में कोई मखसूस अदद या तरीका नमाज या कोई इज्तिमा की रवायत है। ताहिम कुछ मोतबर इहादीस से ये बात साबित है कि इस रात अल्लाह ताली अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जा फरमाते हैं और गुनाहों की मुआफ़ी का मौका देते हैं। हजरत मुआज बिन जबल से रवायत है कि नबी ने फरमाया, अल्लाह ताली शाबान की 15वीं रात अपनी मखलूक की तरफ मुतवज्जा होता है और सबको मुआफ़ फरमा देता है, सिवाय मुशरक और कीना रखने वाले के। इब्न माजा, तबरानी, हदीस हसन। इस हदीस से ये वाज़ेह होता है कि शब बरात इबादत और दुआ की रात है और इसमें मगफरत का दरवाज़ा खुलता है। शब बरात में सबसे अहम अमल तौबा और इस्तिग़फ़ार है। इंसान को चाहिए कि वो दिल से अपने गुनाहों पर निदामत करे, अल्लाह से सच्ची तौबा करे और आइंदा गुनाहों से बचने का पक्का इरादा करे। कुरान मजीद में अल्लाह ताली फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, अल्लाह की तरफ सच्ची तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सूरह तहरीम 8। तौबा के 3 बुनियादी अरकान हैं। पहले गुनाह पर निदामत महसूस करना, दूसरे गुनाह को तुर्क करना और तीसरे आइंदा कभी न करने का पक्का इरादा करना। शब बरात की रात को यह अमल खास अहमियत रखता है क्योंकि नबी ने खुद भी उस रात इबादत और दुआ में मशगूल रहने की ताकीद फरमाई। हजरत आयशा की रवायत के मुताबिक नबी उस रात कब्रिस्तान गए और वहां दुआएं करते रहे। उससे मालूम होता है कि न सिर्फ तौबा बल्कि माजी में फूत शुदा वालदैन और रिश्तेदारों के लिए दुआ करना भी इस रात का हिस्सा है। शब बरात में नफिल नमाज और कुरान की तलावत भी मुस्तहब है। नबी ने किसी मखसूस तादाद या मखसूस तरीका नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दिया, बल्कि सादगी और इखलास पर जोर दिया। इंसान जितना भी वक्त इबादत और कुरान की तलावत में गुजारता है, वो इस रात के इज्र में इजाफा पाता है। साथ ही दरूद शरीफ पढ़ना और अल्लाह की हमद व सना करना भी नहायत अहम है। नबी ने फरमाया कि दरूद पढ़ने वाले की दुआ कबूल होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। उसके साथ साथ इस्तिग़फ़ार और अल्लाह की रहमत तलब करना भी इस रात का बुनियादी अमल है। शब बरात की रात वालदीन की दुआ के लिए भी बेहतरीन मौका है। वालदीन की मग़फ़िरत और जिंदा वालदीन की सेहत और सलामती के लिए दुआ करना संत है और उसका बहुत ज़्यादा सवाब है। अहादीस में आया है कि जो शख्स वालदीन की दुआ लेता है, अल्लाह ताली उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है और रिज़्क़ में बरकत फरमाता है। इसी तरह शब बरात में इम्मत मुसलमा के लिए दुआ करना भी मुस्तहब है, क्योंकि ये रात अल्लाह की तरफ रुजुआ और इखलास की रात है। शब बरात में रोजा रखने का भी बड़ा सवाब है। नबी अक्सर शाबान के महीने में रोजे रखते थे और इस रात या इस दिन का नफल रोजा भी मुस्तहब है। ये न सिर्फ रूहानी पाकीज़गी का जरिया है, बल्कि इंसान की नफ्स की तरबियत का भी अहम जरिया है। रोजा रखने से दिल में खुशुआ पैदा होता है और इबादत का असर ज्यादा महसूस होता है। शब बरात में बिदअत से बचना लाजमी है।
بہت سے لوگ اس رات کو میلہ یا تہوار کے طور پر مناتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، قبروں پر چادریں ڈالتے ہیں یا مخصوص کھانے تیار کرتے ہیں۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے۔ بخاری، مسلم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسم و رواج یا کسی خاص عمل کو دین کا حصہ سمجھنا غلط ہے، چاہے اس میں نیک نیتی ہو۔ قبرستان جانا جائز ہے، مگر چراغاں، شور شرابہ یا قبروں کو سجانا بدعت شمار ہوتا ہے۔ کھانا کھلانا ثواب ہے، لیکن اس کو ضروری دین کا حصہ سمجھنا غلط ہے۔ شب برات کی رات فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس دعا سے محروم رہتے ہیں، جیسے مشرک، دل میں کینہ رکھنے والا، والدین کا نافرمان، زنا یا شراب پر اصرار کرنے والا یا رشتوں میں فساد ڈالنے والا۔ جب تک یہ لوگ توبہ نہ کریں اور دل صاف نہ کریں، فرشتے بھی ان کے لیے دعا نہیں کرتے۔ اس لیے شب برات کا سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ یہ رات دل کی صفائی، تعلقات کی اصلاح اور اللہ کی طرف رجوع کرنے کی رات ہے، نہ کہ رسموں یا میلے کی رات۔ شب برات میں انسان کو چاہیے کہ وہ دن بھر بھی نیکی میں مشغول رہے، اپنے اعمال کی فکر کرے، دوسروں کے حقوق ادا کرے، قرض معاف کرے، بھائیوں کے ساتھ صلح کرے اور دل سے اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے۔ نبی نے اپنی زندگی میں دکھایا کہ عبادت، دعا اور استغفار سب سے بڑی چیز ہے، اور اسی سے دل میں سکون اور اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ اس رات کا اصل مقصد بھی یہی ہے۔ شب برات کی رات سنت، نفل عبادت، توبہ، استغفار، قرآن کی تلاوت، درود شریف، والدین اور امت مسلمہ کے لیے دعا اور نیکی کے کاموں میں مشغول رہنا ہے۔ اس رات کی عبادت میں سادگی، اخلاص اور دل کی صفائی ضروری ہے۔ جو شخص اس رات کو اخلاص کے ساتھ عبادت اور دعا میں گزارتا ہے، اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، دل کو سکون عطا فرماتے ہیں اور روحانی بلندی عطا کرتے ہیں۔ اس رات کو سمجھ کر صحیح طریقے سے گزارنا دنیا و آخرت کے لیے بہترین ذریعہ ہے۔ یاد رکھیں، شب برات رسموں یا میلے کی رات نہیں، بلکہ یہ اخلاص، توبہ، دل کی صفائی اور اللہ کی قربت حاصل کرنے کی رات ہے۔ اس رات میں کی گئی عبادت، دعا اور نیکی کے اعمال انسان کے لیے بہت زیادہ ثواب اور رحمت کا سبب بنتے ہیں، اور یہ انسان کے روحانی سفر میں ایک اہم موقع ہے۔ شب برات میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ شب برات ایک مبارک رات ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرنے، گناہوں کی معافی طلب کرنے اور دل کی صفائی کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگ اس رات کو بدعتوں، رسموں اور غیر مستند طریقوں کے لیے استعمال کرتے ہیں جو اصل مقصد کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ شب برات میں کون سی چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ شب برات کو کسی تہوار یا میلے کی طرح منانا بالکل غلط ہے۔ چراغاں کرنا، شمع جلانا، قبروں پر چادریں ڈالنا یا آتش بازی کرنا بدعت میں شمار ہوتا ہے۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے۔ بخاری، مسلم۔ اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ کوئی بھی عمل چاہے نیک نیتی کے ساتھ کیا جائے، اگر اس کا کوئی ثبوت قرآن یا سنت میں نہ ہو تو وہ بدعت ہے اور دین کے اصول کے خلاف ہے۔ شب برات میں خصوصی تعداد میں نماز پڑھنا یا مخصوص طریقہ اختیار کرنا بھی جائز نہیں جب تک کہ وہ سنت سے ثابت نہ ہو۔ بعض لوگ رات بھر 100 یا 1000 رکعت نماز پڑھنے کی بات کرتے ہیں یا ہر نماز کے لیے مخصوص دعائیں اور ورد مقرر کرتے ہیں۔ ایسا کرنا بدعت ہے، کیونکہ نبی نے اس رات کا کوئی مخصوص عدد یا طریقہ نماز بیان نہیں فرمایا۔ اصل مقصد تو عبادت میں اخلاص اور دل کی صفائی ہے، نہ کہ تعداد یا طریقہ۔ شب برات میں موسیقی، فضول باتیں، فضول گپ شپ اور فلمیں دیکھنا یا وقت ضائع کرنا بھی منع ہے۔ یہ رات اللہ کی قربت حاصل کرنے، استغفار کرنے اور دعا کرنے کی رات ہے۔ اگر انسان رات کو محض دنیاوی تفریح یا فضول سرگرمیوں میں گزارے تو اصل مقصد ضائع ہو جاتا ہے۔ دل اور دماغ کو عبادت اور تفکر میں مشغول رکھنا زیادہ بہتر ہے۔ شب برات میں غیر ضروری اور غیر مستند رسمیں کرنا بھی درست نہیں۔ بہت سے لوگ مقبرے یا قبرستان کو میلے کی طرح سجاتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں یا مخصوص کھانے تیار کرتے ہیں۔ کھانا کھلانا یا صدقہ دینا اگر نیک نیتی کے ساتھ ہو تو ثواب کا باعث بنتا ہے، لیکن اسے دین کا لازمی حصہ سمجھنا یا اس کے بغیر رات مکمل نہ ہونے کا خیال رکھنا غلط ہے۔ ایسے اعمال بدعت شمار ہوتے ہیں اور اصل عبادت کی روح کو متاثر کرتے ہیں۔ شب برات میں غصہ، حسد، کینہ یا تعلقات میں دشمنی برقرار رکھنا بھی ممنوع ہے۔ نبی نے فرمایا کہ شب برات میں اللہ تعالی اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور سب کو معاف کر دیتے ہیں سوائے کینہ رکھنے والے کے۔ یعنی اگر انسان دل میں کینہ رکھتا ہے، رشتہ داروں یا بھائیوں کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے،
تو اللہ کی معافی اس کے لیے نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ رات تعلقات درست کرنے اور دل صاف کرنے کا موقع ہے، نہ کہ شکایات یا جھگڑوں میں وقت ضائع کرنے کی۔ شب برات میں مشرکوں یا نافرمانوں کے طریقے اپنانا بھی صحیح نہیں۔ کچھ لوگ قبروں پر چراغاں، خاص دعائیں یا مخصوص رسومات اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں یہ مرنے والوں کے لیے فائدہ مند ہے، لیکن صحیح عقیدہ یہ ہے کہ مردوں کے لیے دعا کرنا جائز ہے، مگر مخصوص رسمیں، جادو یا غیر اسلامی طریقے شامل کرنا بدعت ہے اور دین میں نہیں آتا۔ شب برات میں اللہ کی طرف رجوع کے بغیر محض رسمیں یا ظاہری تقریبات کرنا سب سے بڑی غلطی ہے۔ اصل مقصد یہ ہے کہ دل صاف ہو، نیکی کی طرف رغبت پیدا ہو اور اللہ کے قریب ہونے کی کوشش ہو۔ اگر انسان صرف چراغاں، میلے، کھانے یا مخصوص رسموں میں مشغول رہے تو اس رات کی روح کھو جاتی ہے اور عمل بے اثر ہو جاتا ہے۔ مختصراً شب برات میں جو چیزیں نہیں کرنی چاہیں وہ یہ ہیں: بدعتی اعمال، مخصوص تعداد میں نماز، مخصوص دعائیں، غیر مستند رسم میلے، چراغاں، آتش بازی یا قبروں کو سجانا، فضول باتیں، موسیقی، فلمیں یا وقت ضائع کرنے والی سرگرمیاں، غصہ، حسد، کینہ یا تعلقات میں دشمنی برقرار رکھنا، مشرکوں یا غیر مستند طریقوں کو اپنانا، کھانے یا رسوم کو دین کا لازمی حصہ سمجھنا۔ یاد رکھیں، شب برات کی اصل روح اخلاص، توبہ، دل کی صفائی، دعا اور اللہ کے قریب ہونے میں ہے۔ بدعتیں، ظاہری تقریبات اور فضول مشغولیات اصل مقصد کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ جو شخص اس رات کو اخلاص کے ساتھ عبادت، استغفار، توبہ اور دعا میں گزارے گا، اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف فرمائیں گے اور دل و روح کو سکون عطا فرمائیں گے۔ شب برات میں فرشتے کن لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ شب برات کی رات اللہ تعالی کی خاص توجہ کی رات ہے اور اس میں فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ احادیث کی روشنی میں یہ رات مغفرت، رحمت اور دعا کی رات ہے، لیکن ہر شخص اس کا حصہ نہیں بن سکتا۔ نبی نے فرمایا، اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور سب کو معاف کر دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے۔ ابن ماجہ، طبرانی، حدیث حسن۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ شب برات میں فرشتے ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، نیک اعمال کرتے ہیں، دل صاف رکھتے ہیں اور دوسروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتے ہیں۔ فرشتے جن لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، ایمان والے اور مومن جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کی عبادت کرتے ہیں، توبہ کرنے والے جو اپنے گناہوں پر نادم ہیں اور سچی توبہ کر کے دل صاف کرتے ہیں، والدین کے لیے دعا کرنے والے جو زندہ یا فوت شدہ والدین کے لیے دعا کرتے ہیں، دوسروں کے حقوق ادا کرنے والے جو بھائی چارے، صلح اور نیکی کے کام کرتے ہیں، استغفار اور نفل عبادت کرنے والے جو دل سے اللہ کی مغفرت طلب کرتے ہیں اور رات کو عبادت میں مشغول رہتے ہیں۔ فرشتے کن لوگوں کے لیے دعا نہیں کرتے، مشرک جو اللہ کی عبادت کے بجائے کسی اور کو شریک کرتے ہیں، کینہ رکھنے والے جو دل میں بغض اور دشمنی رکھتے ہیں، والدین کے نافرمان جو والدین کی نافرمانی کرتے ہیں یا ان کا حق پامال کرتے ہیں، زنا یا حرام کاموں پر اصرار کرنے والے جو بار بار گناہ پر لگے رہتے ہیں، شراب یا نشہ کرنے والے جو مستقل طور پر حرام مشغولیات میں مبتلا رہتے ہیں، رشتوں میں فساد ڈالنے والے جو خاندان یا بھائی چارے میں دشمنی پیدا کرتے ہیں۔ یہ بات واضح ہے کہ فرشتے صرف دل صاف اور نیک نیتی والے لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ جو شخص دل میں بغض، حسد، کینہ یا نافرمانی رکھتا ہے، اس کے لیے فرشتے دعا نہیں کرتے جب تک کہ وہ سچی توبہ نہ کرے اور دل صاف نہ کرے۔ اہم پیغام: شب برات کی رات ایک موقع ہے کہ انسان اپنی زندگی، دل اور تعلقات کی صفائی کرے۔ جو شخص اس رات اخلاص اور توبہ کے ساتھ عبادت، استغفار اور دعا میں مشغول ہوگا، اللہ کی رحمت اور فرشتوں کی دعا کا حصہ بنے گا۔ شب برات، جسے عربی میں لیلی النصف من شعبان کہا جاتا ہے، یعنی شعبان کے مہینے کی 15ویں رات، مسلمانوں میں بہت اہمیت کی حامل ہے۔ اس رات کو عام فہم میں بخشش اور مغفرت کی رات کہا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ اسے رات تقدیر یا رات قسمت بھی سمجھ لیتے ہیں اور اس کے حوالے سے مختلف رسمیں اور طریقے رائج کر دیتے ہیں، لیکن سب سے پہلے یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ قرآن مجید میں شب برات کا نام یا اس کی کوئی صریح فضیلت موجود نہیں۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس رات میں اگلے سال کی تقدیر لکھی جاتی ہے یا رزق، موت اور دیگر فیصلے اسی رات مقرر ہوتے ہیں، وہ دراصل لیلی القدر کی خصوصیات کو شب برات پر لاگو کر دیتے ہیں۔ سورۃ الدخان کی آیت میں فرمایا گیا، فیہا یفرق کل امر حکیم، یعنی ہر حکمت والا فیصلہ تے پایا جاتا ہے۔
لیکن مفسرین کے مطابق یہ شب قدر کے متعلق ہے نہ کہ شب برات کے، لہٰذا شب برات کی اصل حقیقت کو سمجھنے کے لیے احادیث نبوی کا سہارا لینا ضروری ہے۔ حضرت معاذ بن جبل سے روایت ہے کہ نبی نے فرمایا، اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور تمام مخلوق کو معاف فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے۔ ابن ماجہ طبرانی۔ یہ حدیث ہمیں واضح کرتی ہے کہ شب برات ایک فضیلت والی رات ہے، اس میں اللہ کی جانب سے مغفرت کا دروازہ کھلتا ہے، لیکن کچھ افراد جیسے مشرک یا دل میں کینہ رکھنے والے اس مغفرت سے محروم رہتے ہیں۔ اسی طرح حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی اس رات قبرستان میں دعا کر رہے تھے۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی نے اس رات عبادت اور دعا کو ترجیح دی اور قبرستان جانا جائز ہے، لیکن کوئی مخصوص طریقہ یا اجتماعی رسم ثابت نہیں ہوئی۔ شب برات کا اصل مقصد صرف رسمیں ادا کرنا یا کسی مخصوص عمل کو لازم سمجھنا نہیں، بلکہ یہ اللہ کی طرف رجوع کرنے، دل کی صفائی اور گناہوں سے توبہ کرنے کی رات ہے۔ نبی نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ عبادت میں سادگی اور اخلاص سب سے اہم ہے۔ اس رات میں نفل نمازیں پڑھنا، قرآن کی تلاوت، ذکر و درود پڑھنا اور استغفار کرنا بہت فضیلت کا کام ہے۔ حضرت عائشہ کی روایت کے مطابق نبی نے اپنی عبادت کا طریقہ سادہ رکھا اور کوئی مخصوص تعداد یا طرز عمل مقرر نہیں کیا۔ شب برات میں سب سے اہم عمل سچی توبہ ہے، جسے عربی میں توبہ نصوح کہا جاتا ہے۔ توبہ کے 3 ارکان ہیں، پہلے گناہ پر دل سے ندامت کرنا، دوسرے گناہ چھوڑ دینا اور تیسرا آئندہ کبھی نہ کرنے کا پکا ارادہ کرنا۔ قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی طرف سچی توبہ کرو، سورہ التحریم 8۔ اسی کے ساتھ اس رات میں اپنی اور والدین کی مغفرت اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کرنا بھی مستحب ہے۔ یہ دعا اللہ کے دروازے کھولنے کا ایک وسیلہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ دعا میں اخلاص اور دل کی صفائی ہو۔ بدقسمتی سے بہت سے لوگ شب برات کو بدعت اور رسم و رواج کی رات سمجھ لیتے ہیں۔ وہ مخصوص تعداد میں نمازیں پڑھتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، قبرستان کو میلے کی طرح سجاتے ہیں یا خصوصی کھانے کو دین کا حصہ سمجھ لیتے ہیں۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے، بخاری مسلم۔ لہٰذا ایسی رسمیں چاہے نیک نیتی کے ساتھ کی جائیں، بدعت شمار ہوتی ہیں اور اصل مقصد کو متاثر کرتی ہیں۔ قبرستان جانا جائز ہے، لیکن چراغاں، شور شرابہ اور قبروں پر چادریں ڈالنا بدعت ہے۔ کھانا کھلانا ثواب کا کام ہے، لیکن اسے دینی فرض یا ضروری رسم سمجھنا غلط ہے۔ شب برات کی رات فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن یہ دعائیں ان لوگوں کے لیے نہیں ہوتے جو مشرک ہیں، دل میں کینہ رکھتے ہیں، والدین کے نافرمان ہیں، زنا یا شراب پر اصرار کرتے ہیں یا تعلقات میں فساد ڈالنے والے ہیں۔ جب تک یہ لوگ توبہ نہیں کرتے اور دل صاف نہیں کرتے، فرشتے بھی ان کے لیے دعا نہیں کرتے۔ اس لیے شب برات کی رات کو دل کی صفائی، تعلقات کی اصلاح اور اللہ کے قریب ہونے کا موقع سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آخر میں شب برات کا پیغام یہ ہے کہ یہ کوئی تہوار، میلہ یا رسم کی رات نہیں، بلکہ مغفرت، توبہ اور اللہ کے قریب جانے کی رات ہے۔ اس رات عبادت میں سادگی اختیار کریں، دل صاف رکھیں، کینہ و حسد ترک کریں، والدین کی دعا یاد رکھیں اور دین کے مطابق عبادت کریں۔ یہ رات جنت کی ضمانت نہیں دیتی، لیکن اپنے دل کو اللہ کی طرف موڑنے اور گناہوں کی معافی پانے کا بہترین موقع ہے۔ یاد رکھیں، شب برات رسموں اور ظاہری تقریبات کی رات نہیں، بلکہ اخلاص اور دل کی صفائی کی رات ہے، اور جو لوگ اس رات کو اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ شب برات میں کیا کرنا چاہیے؟ شب برات شعبان کے مہینے کی 15ویں رات مسلمانوں کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔ یہ رات اللہ تعالی کی طرف رجوع کرنے، دل کی صفائی کرنے اور گناہوں کی معافی طلب کرنے کا بہترین موقع ہے۔ بہت سے لوگ اسے رات تقدیر یا رات قسمت سمجھتے ہیں، لیکن اصل حقیقت یہ ہے کہ شب برات کی فضیلت صرف عبادت، توبہ اور اللہ کے قریب ہونے میں ہے، نہ کہ رسموں یا بدعات میں۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ شب برات کا نام قرآن میں نہیں آیا اور نہ ہی صحیح احادیث میں کوئی مخصوص عدد یا طریقہ نماز یا کوئی اجتماع کی روایت ہے۔ تاہم کچھ معتبر احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ اس رات اللہ تعالی اپنی مخلوق کی طرف متوجہ فرماتے ہیں اور گناہوں کی معافی کا موقع دیتے ہیں۔
حضرت معاذ بن جبل سے روایت ہے کہ نبی نے فرمایا، اللہ تعالی شعبان کی 15ویں رات اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور سب کو معاف فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور کینہ رکھنے والے کے۔ ابن ماجہ، طبرانی، حدیث حسن۔ اس حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے کہ شب برات عبادت اور دعا کی رات ہے اور اس میں مغفرت کا دروازہ کھلتا ہے۔ شب برات میں سب سے اہم عمل توبہ اور استغفار ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ دل سے اپنے گناہوں پر ندامت کرے، اللہ سے سچی توبہ کرے اور آئندہ گناہوں سے بچنے کا پکا ارادہ کرے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، اے ایمان والو، اللہ کی طرف سچی توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ سورۃ التحریم 8۔ توبہ کے 3 بنیادی ارکان ہیں، پہلے گناہ پر ندامت محسوس کرنا، دوسرے گناہ کو ترک کرنا اور تیسرے آئندہ کبھی نہ کرنے کا پکا ارادہ کرنا۔ شب برات کی رات کو یہ عمل خاص اہمیت رکھتا ہے کیونکہ نبی نے خود بھی اس رات عبادت اور دعا میں مشغول رہنے کی تاکید فرمائی۔ حضرت عائشہ کی روایت کے مطابق نبی اس رات قبرستان گئے اور وہاں دعائیں کرتے رہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نہ صرف توبہ بلکہ ماضی میں فوت شدہ والدین اور رشتہ داروں کے لیے دعا کرنا بھی اس رات کا حصہ ہے۔ شب برات میں نفل نماز اور قرآن کی تلاوت بھی مستحب ہے۔ نبی نے کسی مخصوص تعداد یا مخصوص طریقہ نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا بلکہ سادگی اور اخلاص پر زور دیا۔ انسان جتنا بھی وقت عبادت اور قرآن کی تلاوت میں گزارتا ہے وہ اس رات کے اجر میں اضافہ پاتا ہے۔ ساتھ ہی درود شریف پڑھنا اور اللہ کی حمد و ثنا کرنا بھی نہایت اہم ہے۔ نبی نے فرمایا کہ درود پڑھنے والے کی دعا قبول ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ استغفار اور اللہ کی رحمت طلب کرنا بھی اس رات کا بنیادی عمل ہے۔ شب برات کی رات والدین کی دعا کے لیے بھی بہترین موقع ہے۔ والدین کی مغفرت اور زندہ والدین کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کرنا سنت ہے اور اس کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ احادیث میں آیا ہے کہ جو شخص والدین کی دعا لیتا ہے اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور رزق میں برکت فرماتا ہے۔ اسی طرح شب برات میں امت مسلمہ کے لیے دعا کرنا بھی مستحب ہے کیونکہ یہ رات اللہ کی طرف رجوع اور اخلاص کی رات ہے۔ شب برات میں روزہ رکھنے کا بھی بڑا ثواب ہے۔ نبی اکثر شعبان کے مہینے میں روزے رکھتے تھے اور اس رات یا اس دن کا نفل روزہ بھی مستحب ہے۔ یہ نہ صرف روحانی پاکیزگی کا ذریعہ ہے بلکہ انسان کی نفس کی تربیت کا بھی اہم ذریعہ ہے۔ روزہ رکھنے سے دل میں خشوع پیدا ہوتا ہے اور عبادت کا اثر زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ شب برات میں بدعات سے بچنا لازمی ہے۔ بہت سے لوگ اس رات کو میلہ یا تہوار کے طور پر مناتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں، قبروں پر چادریں ڈالتے ہیں یا مخصوص کھانے تیار کرتے ہیں۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے۔ بخاری، مسلم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسم و رواج یا کسی خاص عمل کو دین کا حصہ سمجھنا غلط ہے، چاہے اس میں نیک نیتی ہو۔ قبرستان جانا جائز ہے مگر چراغاں، شور شرابہ یا قبروں کو سجانا بدعت شمار ہوتا ہے۔ کھانا کھلانا ثواب ہے لیکن اس کو ضروری دین کا حصہ سمجھنا غلط ہے۔ شب برات کی رات فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اس دعا سے محروم رہتے ہیں، جیسے مشرک، دل میں کینہ رکھنے والا، والدین کا نافرمان، زنا یا شراب پر اصرار کرنے والا یا رشتوں میں فساد ڈالنے والا۔ جب تک یہ لوگ توبہ نہ کریں اور دل صاف نہ کریں، فرشتے بھی ان کے لیے دعا نہیں کرتے۔ اس لیے شب برات کا سب سے اہم پیغام یہ ہے کہ یہ رات دل کی صفائی، تعلقات کی اصلاح اور اللہ کی طرف رجوع کرنے کی رات ہے، نہ کہ رسموں یا میلے کی رات۔ شب برات میں انسان کو چاہیے کہ وہ دن بھر بھی نیکی میں مشغول رہے، اپنے اعمال کی فکر کرے، دوسروں کے حقوق ادا کرے، قرض معاف کرے، بھائیوں کے ساتھ صلح کرے اور دل سے اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرے۔ نبی نے اپنی زندگی میں دکھایا کہ عبادت، دعا اور استغفار سب سے بڑی چیز ہے اور اسی سے دل میں سکون اور اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ اس رات کا اصل مقصد بھی یہی ہے۔ شب برات کی رات سنت، نفل عبادت، توبہ، استغفار، قرآن کی تلاوت، درود شریف، والدین اور امت مسلمہ کے لیے دعا اور نیکی کے کاموں میں مشغول رہنا ہے۔ اس رات کی عبادت میں سادگی، اخلاص اور دل کی صفائی ضروری ہے۔ جو شخص اس رات کو اخلاص کے ساتھ عبادت اور دعا میں گزارتا ہے، اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، دل کو سکون عطا فرماتے ہیں اور روحانی بلندی عطا کرتے ہیں۔ اس رات کو سمجھ کر صحیح طریقے سے گزارنا دنیا و آخرت کے لیے بہترین ذریعہ ہے۔ یاد رکھیں، شب برات رسموں یا میلے کی رات نہیں بلکہ یہ اخلاص، توبہ، دل کی صفائی اور اللہ کی قربت حاصل کرنے کی رات ہے۔
اس رات میں کی گئی عبادت، دعا اور نیکی کے اعمال انسان کے لیے بہت زیادہ ثواب اور رحمت کا سبب بنتے ہیں، اور یہ انسان کے روحانی سفر میں ایک اہم موقع ہے۔ شب برات میں کیا نہیں کرنا چاہیے؟ شب برات ایک مبارک رات ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرنے، گناہوں کی معافی طلب کرنے اور دل کی صفائی کے لیے خاص اہمیت رکھتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگ اس رات کو بدعتوں، رسموں اور غیر مستند طریقوں کے لیے استعمال کرتے ہیں جو اصل مقصد کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اس لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ شب برات میں کون سی چیزیں نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ شب برات کو کسی تہوار یا میلے کی طرح منانا بالکل غلط ہے۔ چراغاں کرنا، شمع جلانا، قبروں پر چادریں ڈالنا یا آتش بازی کرنا بدعت میں شمار ہوتا ہے۔ نبی نے فرمایا، جس نے ہمارے دین میں نئی بات ایجاد کی وہ مردود ہے، بخاری مسلم۔ اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ کوئی بھی عمل چاہے نیک نیتی کے ساتھ کیا جائے، اگر اس کا کوئی ثبوت قرآن یا سنت میں نہ ہو تو وہ بدعت ہے اور دین کے اصول کے خلاف ہے۔ شب برات میں خصوصی تعداد میں نماز پڑھنا یا مخصوص طریقہ اختیار کرنا بھی جائز نہیں جب تک کہ وہ سنت سے ثابت نہ ہو۔ بعض لوگ رات بھر 100 یا 1000 رکعت نماز پڑھنے کی بات کرتے ہیں یا ہر نماز کے لیے مخصوص دعائیں اور ورد مقرر کرتے ہیں۔ ایسا کرنا بدعت ہے کیونکہ نبی نے اس رات کا کوئی مخصوص عدد یا طریقہ نماز بیان نہیں فرمایا۔ اصل مقصد تو عبادت میں اخلاص اور دل کی صفائی ہے، نہ کہ تعداد یا طریقہ۔ شب برات میں موسیقی، فضول باتیں، فضول گپ شپ اور فلمیں دیکھنا یا وقت ضائع کرنا بھی منع ہے۔ یہ رات اللہ کی قربت حاصل کرنے، استغفار کرنے اور دعا کرنے کی رات ہے۔ اگر انسان رات کو محض دنیاوی تفریح یا فضول سرگرمیوں میں گزارے تو اصل مقصد ضائع ہو جاتا ہے۔ دل اور دماغ کو عبادت اور تفکر میں مشغول رکھنا زیادہ بہتر ہے۔ شب برات میں غیر ضروری اور غیر مستند رسمیں کرنا بھی درست نہیں۔ بہت سے لوگ مقبرے یا قبرستان کو میلے کی طرح سجاتے ہیں، چراغاں کرتے ہیں یا مخصوص کھانے تیار کرتے ہیں۔ کھانا کھلانا یا صدقہ دینا اگر نیک نیتی کے ساتھ ہو تو ثواب کا باعث بنتا ہے، لیکن اسے دین کا لازمی حصہ سمجھنا یا اس کے بغیر رات مکمل نہ ہونے کا خیال رکھنا غلط ہے۔ ایسے اعمال بدعت شمار ہوتے ہیں اور اصل عبادت کی روح کو متاثر کرتے ہیں۔ شب برات میں غصہ، حسد، کینہ یا تعلقات میں دشمنی برقرار رکھنا بھی ممنوع ہے۔ نبی نے فرمایا کہ شب برات میں اللہ تعالی اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور سب کو معاف کر دیتے ہیں سوائے کینہ رکھنے والے کے۔ یعنی اگر انسان دل میں کینہ رکھتا ہے، رشتہ داروں یا بھائیوں کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے تو اللہ کی معافی اس کے لیے نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ رات تعلقات درست کرنے اور دل صاف کرنے کا موقع ہے، نہ کہ شکایات یا جھگڑوں میں وقت ضائع کرنے کی۔ شب برات میں مشرکوں یا نافرمانوں کے طریقے اپنانا بھی صحیح نہیں۔ کچھ لوگ قبروں پر چراغاں، خاص دعائیں یا مخصوص رسومات اسی لیے کرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں یہ مرنے والوں کے لیے فائدہ مند ہے، لیکن صحیح عقیدہ یہ ہے کہ مردوں کے لیے دعا کرنا جائز ہے، مگر مخصوص رسمیں، جادو یا غیر اسلامی طریقے شامل کرنا بدعت ہے اور دین میں نہیں آتا۔ شب برات میں اللہ کی طرف رجوع کے بغیر محض رسمیں یا ظاہری تقریبات کرنا سب سے بڑی غلطی ہے۔ اصل مقصد یہ ہے کہ دل صاف ہو، نیکی کی طرف رغبت پیدا ہو اور اللہ کے قریب ہونے کی کوشش ہو۔ اگر انسان صرف چراغاں، میلے، کھانے یا مخصوص رسموں میں مشغول رہے تو اس رات کی روح کھو جاتی ہے اور عمل بے اثر ہو جاتا ہے۔ مختصراً شب برات میں جو چیزیں نہیں کرنی چاہیں وہ یہ ہیں: بدعتی اعمال، مخصوص تعداد میں نماز، مخصوص دعائیں، غیر مستند رسم میلے، چراغاں، آتش بازی یا قبروں کو سجانا، فضول باتیں، موسیقی، فلمیں یا وقت ضائع کرنے والی سرگرمیاں، غصہ، حسد، کینہ یا تعلقات میں دشمنی برقرار رکھنا، مشرکوں یا غیر مستند طریقوں کو اپنانا، کھانے یا رسوم کو دین کا لازمی حصہ سمجھنا۔ یاد رکھیں، شب برات کی اصل روح اخلاص، توبہ، دل کی صفائی، دعا اور اللہ کے قریب ہونے میں ہے۔ بدعتیں، ظاہری تقریبات اور فضول مشغولیات اصل مقصد کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ جو شخص اس رات کو اخلاص کے ساتھ عبادت، استغفار، توبہ اور دعا میں گزارے گا، اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف فرمائیں گے اور دل و روح کو سکون عطا فرمائیں گے۔ شب برات میں فرشتے ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ شب برات کی رات اللہ تعالی کی خاص توجہ کی رات ہے اور اس میں فرشتے اللہ کے حکم سے لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ احادیث کی روشنی میں یہ رات مغفرت، رحمت اور دعا کی رات ہے۔
लेकिन हर शख्स उसका हिस्सा नहीं बन सकता। नबी ने फरमाया, अल्लाह ताली शाबान की 15वीं रात अपनी मखलूक की तरफ मुतवजा होता है और सबको मुआफ कर देता है सिवाय मिशरक और कीने रखने वाले के। इब्न माजा तबरानी हदीस हसन। इस हदीस से मालूम होता है कि शबी बुरात में फरिश्ते इन लोगों के लिए दुआ करते हैं जो अल्लाह की तरफ रुजुआ करते हैं, नेक एमाल करते हैं, दिल साफ रखते हैं और दूसरों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं। फरिश्ते जिन लोगों के लिए दुआ करते हैं, ईमान वाले और मोमिन जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं और उसकी इबादत करते हैं, तौबा करने वाले जो अपने गुनाहों पर नादिम हैं और सच्ची तौबा करके दिल साफ करते हैं, वालदीन के लिए दुआ करने वाले जो जिंदा या फौत शुदा वालदेन के लिए दुआ करते हैं, दूसरों के हुकूक अदा करने वाले जो भाईचारे, सुलह और नेकी के काम करते हैं, इस्तिगफार और नफल इबादत करने वाले जो दिल से अल्लाह की मगफिरत तलब करते हैं और रात को इबादत में मशगूल रहते हैं। फरिश्ते कुन लोगों के लिए दुआ नहीं करते, मुशरक जो अल्लाह की इबादत के बजाय किसी और को शरीक करते हैं, कीना रखने वाले जो दिल में बग़ज़ और दुश्मनी रखते हैं, वालदेन के नाफरमान जो वालदेन की नाफरमानी करते हैं या उनका हक पामाल करते हैं, जिना या हराम कामों पर इसरार करने वाले जो बार बार गुनाह पर लगे रहते हैं, शराब या निशा करने वाले जो मुस्तकिल तौर पर हराम मशगूलियात में मुब्तला रहते हैं, रिश्तों में फसाद डालने वाले जो खानदान या भाईचारे में दुश्मनी पैदा करते हैं। ये बात वाज़ेह है कि फरिश्ते सिर्फ दिल साफ और नेक नीति वाले लोगों के लिए दुआ करते हैं। जो शख्स दिल में बग़ज़, हसद, कीना या नाफरमानी रखता है, इसके लिए फरिश्ते दुआ नहीं करते जब तक कि वो सच्ची तौबा न करे और दिल साफ न करे। अहम पैगाम, शब बरात की रात एक मौका है कि इंसान अपनी जिंदगी, दिल और ताल्लुकात की सफाई करे। जो शख्स इस रात इखलास और तौबा के साथ इबादत, इस्तिगफार और दुआ में मशगूल होगा, अल्लाह की रहमत और फरिश्तों की दुआ का हिस्सा बनेगा।